دین کے پہنچانے والے گواہ اور واسطہ جو ہے وہ صحابہ ہے. اس لیے دشمن نے کوشش کی کہ گواہوں پہ حملہ کرو. جب گواہ جھوٹے ہو جائیں گے, کمزور ہو جائیں گے, تو ہمارا مقدمہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. اس لیے انہوں نے سب سے پہلے صحابہ کی مخالفت کی. قرآن مقدس اس بات کا گواہ ہے کہ کافروں نے جو حضور کے صحابہ کو گالی دی, وہ پہلی پہلی گالی قرآن میں موجود ہے. اِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ, جب ان سے کہا جاتا ہے بھی ایمان لاؤ جیسے یہ لوگ ایمان لائے. قَالُوا وَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ, کہنے کہ ان بے وقوفوں کی طرح ہم ایمان لے ہیں, ان کے بدلے پہ تو کچھ ہے نہیں. اللہ نے اس کا جواب دیا, الا انہم ہم السفہاء, اصل بے وقوف تو تم ہو کہ میرے صحابہ کی شان نہیں جانتے ہو. اسی طریقے سے جہاں بھی کوئی ایسا موقع آیا کہ صحابہ پر کسی نے طنز کی, تو اس کا جواب میرے اللہ نے دیا. ان کو اللہ نے براہ راست کہا ہے, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا وہ اللہ سے راضی ہو گیا.